بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نفرت ایک ایسا مردہ ہے جسے لوگ اپنے دلوں میں رکھ کر دلوں کو قبرستان بنا دیتے ہیں۔ وفاداری اگر دماغ میں گھر بنائے تو مر جاتی ہے، کیونکہ وفاداری صرف خون میں زندہ رہتی ہے۔ امیر کی نسبت غریب کا دل سچائی کی طرف جلدی مائل ہو جاتا ہے۔ اگر سورج کی طرح چمکنا چاہتے ہو تو سورج کی طرح چلنا سیکھ لو۔ لوگوں کو حالات اس لیے مار دیتے ہیں کیونکہ وہ حالات کو نہیں مارتے۔ زندگی کی خوبصورت یادیں پکے نہیں کچے راستوں پر جنم لیتی ہیں۔ وہ خیالات جو تمہیں کمزور کر دیں انہیں سوچنا چھوڑ دو۔ روایات کے پیچھے چلنے والوں کو سوائے جان و مال اور وقت کے نقصان کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ محبت کے بغیر زندگی ایسے درخت کی طرح ہے جس پر پرندے بیٹھنا پسند نہیں کرتے ہوں۔ یقین ایک ایسا علم ہے جسے عقل پرستوں پر ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا کے سامان میں تن و من دھن کو ملوث کرنے والے نقصان کی صورت میں دل کا سکون اور خوشی گواہ بیٹھتے ہیں۔ جو تمہارے خوش ہونے پر خوش ہوں اور تمہارے غمگین ہونے پر غم میں ڈوب جائیں، ان سے چاہیے خون کا رشتہ نہ ہو، وہی تمہارے اپنے ہیں۔